جهادوا سعي باكي خير المراهي وجنت نهيه تو پھر اور کیا ہے کہا میں کہا اور کیا ہے جہاں روزہ پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہا میں کہا یہ مدینے کی گلی قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قاب حسین تحریر محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے بشر کی سر عرش مہمان وازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے بشر کی سر عرش مہمان وازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جو آسی کو کنگلی میں اپنی چھپا لے جو دشمن کو بھی زخم کا کر دعا ہے جو آسی کو کنگلی میں اپنی چھپا لے جو دشمن کو بھی ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت مدینے سے ہم جان ساروں کی قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے مدینے سے ہم جان ساروں کی دوری قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روزہ پاک خیر الورا جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہا میں کہا یہ مدینے کی گلیا یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے